अस्सलाम वालेकुम। इस काशिफ कियानी, आपकी मोहब्बतों का बहुत शुक्रिया। जिस तरीके से आप लोग यूट्यूब पे, फेसबुक पे, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर रहे हैं, सब्सक्राइब कर रहे हैं और पसंद कर रहे हैं, उसका बहुत बहुत शुक्रिया। कोशिश यही रहेगी कि आपको जितनी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन जो मुझे मालूम है उस नॉलेज को मैं आपके साथ शेयर करूं ताकि आप लोगों को भी बेनिफिट हो। और सबसे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ ये है कि आप रियल एस्टेट इंडस्ट्री को, इन्वेस्टमेंट्स को समझ सकें। जितना मुझे मालूम है उतना इंशाल्लाह मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगा। ऑब्वियसली मैं भी एक स्टूडेंट हूँ, मैं भी इन चीज़ों को समझ रहा हूँ, सीख रहा हूँ साथ साथ। तो हर चीज़, हर रोज़ एक नया एक्सपेरिमेंट, एक नई जो चीज़ है वो मालूम होती है। बहरहाल जो मुझे मालूम है मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगा। आपकी मोहब्बतों का बहुत शुक्रिया। यूट्यूब पर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और जिन लोगों ने किया उनका बहुत शुक्रिया। आज का टॉपिक है जी कि इन्वेस्टमेंट कौन लोग कर सकते हैं और इन्वेस्टमेंट कब करनी चाहिए और इन्वेस्टमेंट का क्या तरीकाकार है। स्टेट इन्वेस्टमेंट एक ऐसा इन्वेस्टमेंट है जो कि एक लॉन्ग टर्म, एक टेंजिबल एसेट डेवलप करता है जिसका आपको और आपके आने वाले वक्त को, आपके आने वाली नस्लों को फ़ायदा पहुंचता है। रियल एस्टेट में लॉस के चांसेस बहुत मिनिमम है। अगर आप बाइंग में विजिलेंट हों तो आपको नुकसान कभी नहीं हो सकता, प्रॉफिट कम या ज़्यादा हो सकता है। सबसे पहले आता है कि जी आपको इन्वेस्टमेंट क्यों करनी है। ये बहुत बड़ा टॉपिक है। सब आपको अपने अपने साथ बैठ के ये होमवर्क करना है कि आपने इन्वेस्टमेंट करनी क्यों है। इन्वेस्टमेंट एक की जाती है अपने लिए, एक जगह खरीदने के लिए, अपने लिए घर खरीदने के लिए। एक इन्वेस्टमेंट की जाती है कि आपने उस इन्वेस्टमेंट से रेंटल इनकम जनरेट करनी है ताकि आप फ्यूचर में उसको यूटिलाइज कर सकें। तीसरी चीज़ आ जाती है कि आप एक इन्वेस्टमेंट को कर रहे हैं फॉर अ प्रॉफिट पर्पस, आप उसको ट्रेड करना चाह रहे हैं कि अच्छे वक्त में ख़रीद लिया, कुछ वक्त गुजरा, वो एरिया डेवलप हो गया तो उसको सेल कर दिया। तो सबसे पहले इन्वेस्टमेंट करने के लिए आपने अपना मोटिव बहुत क्लियर करना है कि आपको एग्जैक्टली इन्वेस्टमेंट किस चीज़ के लिए करना है। अगर आपने घर करना है तो ऑब्वियसली उसके पैरामीटर्स डिफरेंट होंगे। अगर आपने उसको रेंटल पॉइंट ऑफ व्यू से लेना है कि मुझे इसको रेंट आउट करना है तो उसके पैरामीटर्स टोटली डिफरेंट होंगे। इसी तरीके से ऑब्वियसली जब आपने ट्रेड इन करना है, ट्रेड इन एंड आउट करना है तो उसके पैरामीटर्स डिफरेंट होंगे। तो सबसे पहले आपने अपने आप के साथ क्लियर करना है कि व्हाई यू आर गोइंग टू इन्वेस्ट। अब आ जाता है, हम इसको स्लोली एक चीज़ को पकड़ लेते हैं। अब आपने लेना है लिविंग पर्पस के लिए। लिविंग पर्पस के लिए आपने लेना है तो ऑब्वियसली सबसे पहले रियल एस्टेट के अंदर प्राइम फैक्टर इज लोकेशन। जो भी प्रोजेक्ट आप खरीद रहे हैं वो किस लोकेशन पे मौजूद है, जो मास्टर डेवलपमेंट है वो किस लोकेशन पे मौजूद है। उसके बाद आ जाएगा आपका उसकी अम्यूनिटीज़। इस वक्त बहुत हम हाई राइज की बात करेंगे, हम प्लॉट्स की बात करेंगे तो सबसे ज़्यादा आप इस वक्त देखते हैं कि आप जिस डेवलपमेंट में जा रहे हैं, जिस एरिया में जा रहे हैं, जो मास्टर डेवलपर है, जो मेन प्रोजेक्ट है उसके अंदर एमिनिटीज़ क्या हैं। क्यों हम ऑब्वियसली हम जब लैंड भी ख़रीद रहे हैं, हम उसकी प्राइम प्राइस भी पे करें तो ऑब्वियसली हम उसकी एमिनिटीज़ के लिए पे करें। तो क्या क्या एमिनिटीज़ अवेलेबल हैं। देन आपकी एक्सेसिबिलिटी आ जाती है। एक्सेसिबिलिटी से मेरी मुराद ये है, आपने ऑब्वियसली जहाँ घर लेना है वहाँ आपके बिजनेसेस नहीं होंगे, बिजनेसेस आपके डिफरेंट जगह पे होंगे, जॉब डिफरेंट होगी, स्कूल डिफरेंट होंगे, हॉस्पिटल्स नज़दीक कहाँ पे होंगे। तो एक्सेसिबिलिटी मीन्स कि आपको जो नेसेसिटीज़ आउटसाइड ऑफ द सोसाइटी चाहिए या विद इन द सोसाइटीज़ चाहिए वो आपके घर के कितने दूर और कितने करीब है। सो एक्सेसिबल लोकेशन, देन एक्सेसिबिलिटी आपकी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस रखती है टू चूज़ अ होम, चूज़ अ हाउस। हाउस में अब आपका अपार्टमेंट भी आ जाएगा, आपका स्टैंड अलोन घर भी आ जाएगा। सो ये दो तीन फैक्टर्स जो हैं। अच्छा, उसके बाद आ जाता है आपके एसेसरीज़। आपको बिजली, पानी, गैस, इंटरनेट, ये सब चीज़ें वहाँ पे अवेलेबल हैं और अगर नहीं है तो नियर फ्यूचर कब तक पॉसिबिलिटी है। तो ये फैक्टर्स जो है ना, मेन फैक्टर्स है। आपने जब भी आपने फॉर लिविंग पर्पस प्रॉपर्टी खरीदनी है तो उसमें आपने ज़रूर देखनी है। क्योंकि जब आप लिविंग पर्पस के लिए नॉर्मली जो लोग खरीदते हैं उनके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस रखता है। सो एनीथिंग विच इज़ शॉर्ट, जो अभी अवेलेबल नहीं है, दैट क्रिएट मैस और आपको अपनी डिसीजन पे बाद में रिग्रेट होता है। तो इसलिए बेहतर है कि आप सबसे इन चीज़ों पे पहले इन्वेस्टिगेट कर लें और इसकी इन्फॉर्मेशन इकट्ठी कर लें। नॉर्मली डेवलपर्स आजकल जहाँ पे भी डेवलपमेंट हो रही है ये सारी चीज़ें अवेलेबल होती हैं, बट आपने अपने पॉइंट ऑफ व्यू से अपनी ज़रूरत के मुताबिक उसकी एक्सेसिबिलिटी की भी और उसकी लोकेशन को भी ज़रूर देखना है।
اب آ جاتے ہیں جی رینٹل پوائنٹ آف ویو سے. رینٹل پوائنٹ آف ویو سے اگر آپ پراپرٹی دیکھ رہے ہیں اور اسپیسیفکلی اگر آپ میٹروپولیٹن سٹیز میں دیکھ رہے ہیں تو اس میں آپ کو کچھ فیکٹرز کو دیکھنا ہے. اوبیسلی جو پرنسپل فیکٹرز ہیں لوکیشن ایکسیسیبلٹی وہ تو آپ نے دیکھنا ہی دیکھنا ہے. سیکنڈلی اب اگر آپ ہوم بنا رہے ہیں مطلب گھر بنا رہے ہیں تو اس گھر میں کیا اس ایریا کے اندر جو رینٹ والے ہیں وہ اویلیبل بھی ہیں کہ نہیں ہیں. جیسے انڈسٹریل سٹیز ہیں اس میں دوسرے شہروں سے دوسرے صوبوں سے ملک کے مختلف علاقوں سے لوگ آتے ہیں. ایون اب الحمدللہ پاکستان میں جو فورن لوگ ہیں جو ادر کمیونٹیز کے دوسری نیشنلٹیز کے لوگ ہیں وہ بھی یہاں پہ جاب کے سلسلے میں بزنس کے سلسلے میں بہت سارے لوگ آ چکے ہوئے ہیں. تو آپ جس سٹی میں انویسٹ کر رہے ہیں کیا اس سٹی میں ایسے لوگ موجود ہیں جن کو رینٹل پراپرٹی کی ریکوائرمنٹ ہے یا نہیں ہے. سیکنڈ چیز از کہ اس کے قریب یونیورسٹیز ہیں, اس کے قریب آپ کے پاس کوئی فیکٹریز ہیں, کوئی انڈسٹری ہے, کوئی جاب مارکیٹ ہے, تب تو آپ کا رینٹل پراپرٹی اس پہ ورک آؤٹ کرے گا. ادروائز وہ پراپرٹی تو آپ کی ضرور ہوگی, اس میں بینیفٹ ضرور ہوگا لیکن رینٹل اس کو آپریٹ کرنا مشکل آ جائے گا. اب آ جاتے ہیں جی ریئل اسٹیٹ کا مین فیکٹر جس کو ہم ریئل اسٹیٹ انڈسٹری کہہ لیں, جس کو جو بون ہے جو مین بون ہے فار ریئل اسٹیٹ انڈسٹری دیٹ از ٹریڈ ان ریئل اسٹیٹ انویسٹمنٹ. ٹریڈ ان ریئل اسٹیٹ انویسٹمنٹ کیا ہے جی کہ آپ ایک ایریا نیا ڈیولپ ہوا, اس ایریا کے اندر آپ انیشل سٹیج پہ گئے. جو میری ایک پہلے ویڈیو ہے جس میں آپ کو پری لانچ اور وہ ڈیٹیلز کے وین ٹو انویسٹ ان ریئل اسٹیٹ ہے, وہ ٹاپک آپ کو وہاں سے مل جائے گا. اب ہم بات یہ کر رہے ہیں کہ آپ نے ٹریڈ ان ٹریڈ آؤٹ کرنا ہے تو آپ کو ان میں کیا پیرامیٹرز دیکھنے چاہیے اور کتنا وقت دینا چاہیے. اس کے حوالے سے تھوڑی سی انفارمیشن وہ یہ ہے کہ جب آپ ٹریڈ ان کرتے ہیں تو آپ ہمیشہ نارملی نیو ڈیولپمنٹ میں وہ ایریاز جو نئے ڈیولپ ہو رہے ہیں, کیونکہ ہمارا ہر شہر الحمدللہ ہمارا ہر شہر ایکسپینڈ ہو رہا ہے, ریئل اسٹیٹ ایکسپینڈ کر رہی ہے چاروں طرف. مطلب آپ کوئی بھی شہر دیکھ لیں وہ پرٹیکولر نہیں ہے کہ اس سائٹ پہ جا رہا ہے یا اس سائٹ پہ جا رہا ہے. جیسے اسلام آباد کی بات کرتے ہیں, اسلام آباد میں نیو ایئرپورٹ بنا, ڈیولپمنٹ اس کی طرف بھی جا رہی ہے. اسلام آباد جو ہے وہ مری کی سائٹ پہ بھی ایکسپینڈ ہو رہا ہے, بارہ کھو سے بہت آگے تک اسلام آباد ایکسپینڈ ہو چکا ہے. روات والی سائٹ پہ جائیں تو روات ہم مندرہ تک اسلام آباد کی ڈیولپمنٹ آلموسٹ ہو چکی بھی ہے. اگر ہم نارتھ کی طرف جائیں تو ہم ٹیکسلا اوبیسلی کراس کر چکے ہوئے ہیں. تو ڈیولپمنٹ چاروں سائٹس پہ ہو رہی ہے. تو اب یہ ایریا آپ نے ڈیفائن کرنا ہے کہ آپ کی پرسنل, ایک تو ہمارے ایکسپرٹس کی اوپینین ہوتی ہے, ایک آپ کی پرسنل اوپینین بھی ہوتی ہے. تو آپ نے ہمیشہ نئے ڈیولپمنٹ ایریاز میں جانا ہے جہاں پہ ابھی ڈیولپمنٹ سٹارٹ ہوئی ہے. دین وہ ایریا کے اندر پرائس کا ایک ویریشن ہوتا ہے, پرائس اس میں کم ہوتی ہے, آپ کے پاس جو پرائس جمپ ہے یا پرائس اپریسیشن ہے اس کے مارجن زیادہ ہوتے ہیں. دین کمز ٹو دی ڈیولپمنٹ. اگر آپ اسٹینڈرڈ لون لے رہے ہیں تو پلاٹ کے ایریا وہ ڈیولپ ہے کہ نہیں ہے, وہ پرٹیکولر سیکٹر, وہ پرٹیکولر جو بلڈنگ ہے, وہ پرٹیکولر ایریا ہے, وہ سیکٹر ہے, وہ ڈیولپ ہو چکا ہے کہ نہیں ہو چکا, وہ ایریا ابھی نیا ہے. فار ایگزامپل ہم جو بات کریں کہ کچھ ایریاز جو ہیں وہ ہمیشہ ہر ڈیولپمنٹ میں پہلے ڈیولپ ہو جاتے ہیں, کچھ تھوڑے وقت کے بعد لانچنگ کے بعد ڈیولپ ہو رہے ہوتے ہیں. تو کیا وہ ایریا آلریڈی ڈیولپ ہو چکا ہوا ہے یا نہیں ہو چکا. دین وی کم ٹو دی ہائی رائز اگین, کیونکہ میں ہائی رائز ایکسپرٹ ہوں, میں اپنے آپ کو ہائی رائز پہ میرا زیادہ وقت گزرا ہے, ہائی رائز کی انفارمیشن میرے پاس سب سے زیادہ ہے. تو ہائی رائز میں جب آپ جائیں گے تو ان ہائی رائز میں آپ نے دیکھنا ہے کہ وہ ڈیولپر کی جو پروفائل ہے وہ کیسی ہے, ڈیولپر کے پہلے پروجیکٹ کیسے ہیں, وہ ڈیولپ اس نے کر چکا ہے کہ نہیں کر چکا, ڈیولپمنٹ کی جو لیگیلٹیز ہیں وہ کہاں تک کمپلیٹ ہو چکی ہوئی ہیں. تیسری چیز آ جاتی ہے اگین لوکیشن میٹرز. لوکیشن از ویری مچ امپورٹنٹ ان ریئل اسٹیٹ. تو آپ نے اچھا اب یہ ٹریڈ ان میں آپ نے یہ پیرامیٹرز دیکھ لیے, دین آپ کو اپنا سیلف انالیسس کرنا ہے کہ ہاؤ لانگ یو گونا انویسٹ. اس میں کچھ حضرات جو ہیں وہ آپ کو بہت کوئک ڈیسیژنز بھی بتاتے ہیں, لیکن میرا اوپینین یہ ہے کہ ریئل اسٹیٹ میں جو دی بیسٹ ٹرن اوور ٹائم ہے, دا بیسٹ لیکویڈیشن ٹائم ہے, اٹس ایٹ لیسٹ ویٹنگ پیریڈ آف 1 year. آپ ایک سال بعد ایک پراپرٹی کو ٹریڈ ان ٹریڈ آؤٹ کرتے ہیں, دیٹ میکس یو گڈ ہینڈسم پروفٹ. بہت سارے اور سیگمنٹس بھی ہیں, میں ان کی طرف نہیں جانا چاہوں گا, جس میں فائلنگ ہے, جس میں وہ ورچوئل پراپرٹی کا سیل پرچیز ہے. واٹ آئی ٹاک اباؤٹ از ٹیکنیکلی دی ٹینجیبل, ٹیکنیکلی اویلیبل پریزنٹ پراپرٹی ہے, جس میں اپارٹمنٹس آ گئے, جس میں گھر آ گئے, جو پلاٹس آ گئے جو فزیکلی اویلیبل ہوتے ہیں یا فزیکلی موجود ہوتے ہیں. تو اس حوالے سے جب آپ ریئل اسٹیٹ میں انویسٹ کرتے ہیں تو منیمم ایٹ لیسٹ یو ہیو ٹو ویٹ فار 1 year.
1 ایئر کے بعد جب آپ کو پروفٹ ملتا ہے دیٹ از اے ہینڈسم پروفٹ جس کو آپ ایک ریزنیبل اماؤنٹ کو کنسیڈر کر سکتے ہیں. تو جلدی سے جو 2 مہینے 3 مہینے 4 مہینے کا ٹریڈ ان ہوتا ہے, سم ٹائم یو گیٹ لکی, یو گیٹ پروفٹ آؤٹ آف اٹ, بٹ جو سیزنڈ انویسٹمنٹ ہے یا سیزن انویسٹمنٹ ہے وہ یہی کہتی ہے کہ 1 سال تک آپ کو کم سے کم ایک پراپرٹی کو ویٹ کرنا چاہیے, ہولڈ کرنا چاہیے. اب آ جاتے کہ اگر آپ سوچنا چاہ رہے ہیں کہ میں نے 1 سال کے لیے پراپرٹی کو ہولڈ کرنا ہے, آپ نے 20% ڈاؤن پیمنٹ دے دی, 1 سال میں آپ نے لیٹس سے جسٹ فار ایگزامپل 20% آپ نے اس کا انسٹالمنٹ پے کر دیا. اب آپ کا ٹارگیٹ تھا کہ آپ نے 1 سال پراپرٹی ہولڈ کرنی ہے, دین کیپ دی منی فار 1.5 ایئر. 6 منتھس کا اپنے آپ کو گریس پیریڈ دیں کہ فار اینی ریزن, دیکھیں پاکستان ہے, پاکستان کے پولیٹیکل حالات چینج ہوتے رہتے ہیں, پاکستان کے بزنس حالات, اکانومی حالات چینج ہوتے رہتے ہیں, تو مارکیٹ اپ ڈاؤن رہتی ہے. تو اف یو آر لوکنگ فار ٹو انویسٹ فار 1 ایئر, keep the money for 1.5 year. If you're looking for 1.5 year, keep the money for 2 years. This is the way you can keep up the property. آپ کا ہولڈنگ پاور اچھا ہوگا تو آپ کا نیگوسیشن پاور اچھا ہوگا, نیگوسیشن آپ کا اچھا ہوگا تو یو گونا میک مور منی. اسی طرح کی اور انفارمیشن ویڈیوز, میرے اوپینینز آپ کو وقتاً فوقتاً ملتے رہیں گے. چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا. آپ کو ویڈیو پہ آنے کا بہت بہت شکریہ. السلام علیکم.